أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون. صدق الله العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وإن अगर जादलू का ये झगड़ा करें आपसे फ़कुल बस कह दीजिए अल्लाह ताला आलम खूब जानता है बिमा उसको जो तामलून तुम कर रहे हो। आयत को आदमी गौर से पढ़े तो एक तबलीगी के लिए, एक दाई इल्लाह के लिए इस सबक के अंदर बेहतरीन नुकात हैं। यहाँ पर जो बात समझाई जा रही है वो ये कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जितने अंबिया आए हैं सबका दीन दीन इस्लाम ही था और इस्लाम की बुनियादी बातें और बुनियादी उसूल तमाम अंबिया के दौर में एक ही रही हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ही की बंदगी करनी है, उस ही की तरफ पुकारना है, उस ही की तरफ दावत देनी है। अलबत्ता रसूलों की शरीयत में फ़र्क था, शरई अहकामात के अंदर फ़र्क था। अब जिस वक़्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबऊस हो चुके तो गुज़िश्ता सारी शरीयतें मनसूख हो गई हैं। अब अगर कोई शरीयत बरहक है तो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत बरहक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की इबादत के जो तरीके बतला दिए हैं वही बरहक तरीके हैं, उन्हीं के ज़रिए से बंदगी की जाएगी तो वो मकबूल बंदगी होगी। कुरान और सुन्नत के अंदर जो अहकामात बतला दिए गए हैं उन अहकामात के मुताबिक और रसूल के तरीके को सामने रख करके जब हम बंदगी करेंगे तो ये इबादत का दुरुस्त तरीका होगा जिससे अल्लाह रब्बुल आलमीन राज़ी और खुश होगा। अब अगर कोई आदमी एतराज़ करना शुरू कर दे कि तुम्हारी शरीयत बरहक नहीं है बल्कि बरहक वो शरीयत है कि जिसके अंदर क़िबला बैतुल मुक़द्दस की तरफ था, या आपकी शरीयत बरहक नहीं है, बरहक शरीयत फ़लाँ है, और उसकी मिसालें बयान करना शुरू कर दे कि जिसके अंदर माल गनीमत हलाल नहीं था, तो अगर कोई आपसे इस हवाले से झगड़ा करना चाहे तो आपने उसको समझाना है कि जिस वक़्त कोई रसूल मबऊस हो जाता है तो फिर उस रसूल की शरीयत को जारी करना होता है, उसकी पर अमल करना होता है, उसके मुताबिक बंदगी और इबादत की जाती है। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मबऊस हो गए हैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत के मुताबिक अमल करना होगा, पहली शरीयतें मनसूख हो गई हैं। और अगर कोई ज़िद करे, हट दर्मी का मुजाहरा करे, झगड़े की कोशिश करे, बहस और मुजादला करने की कोशिश करे तो उसको कह देना चाहिए कि मैं मामले को अल्लाह के सुपुर्द करता हूँ, अल्लाह ही हमारे दरमियान फ़ैसला कर देगा कि कौन हक़ के ऊपर है और कौन हक़ के ऊपर नहीं है। तो यहाँ पर एक दाई को, एक तबलीगी को बुनियादी नुक्ता समझा दिया गया कि जिस वक़्त कोई आदमी गलती के ऊपर होता है तो उसको समझाना चाहिए, लेकिन जब महसूस करे कि दूसरा आदमी ज़िद के ऊपर आ रहा है, हठधर्मी के ऊपर आ रहा है, तो ये कह करके बहस को ख़त्म कर देना चाहिए कि बस अल्लाह ताला बेहतर जानता है, वही हमारे दरमियान फ़ैसला कर देगा कि कौन हक़ के ऊपर है और कौन हक़ के ऊपर नहीं है। वन जादलू का, और अगर शरई अहकामात के अंदर, शरई मामलात के अंदर, इबादत के तरीक़ों के हवाले से अगर ये आपसे अख्तलाफ करते हैं, झगड़ा करते हैं और समझने की तरफ नहीं आते तो फिर इनके सामने ये बात कह दीजिए कि अल्लाहु अअलम बिमा तामलून, तुम जो कह रहे हो और कर रहे हो वो अल्लाह रब्बुल आलमीन खूब जानता है। सही बातें कर रहे हो या गलत बातें कर रहे हो, कहीं और जाना नहीं, अल्लाह के पास जाओ कि अल्लाह ताला बतला देगा, फ़ैसला कर देगा, और अल्लाह ताला का फ़ैसला ये होगा कि फ़लाँ हक़ के ऊपर है और उसको बेहतरीन ज़िंदगी दे देगा, जन्नत की ज़िंदगी दे देगा, और अल्लाह ताला बतला देगा कि कौन ना हक़ के ऊपर था और ना हक़ के लिए दलाइल दे रहा था, ना हक़ को हक़ साबित करने की कोशिश कर रहा था, कौन बातिल के ऊपर है, अल्लाह रब्बुल आलमीन जहन्नम के अंदर फेंक करके उसका बुतलान के ऊपर होना वाज़े कर देगा। अल्लाह ताला यहकुम, फैसला कर देगा बैनकुम, तुम्हारे दरमियान, यौमल क़ियामत, क़ियामत के दिन, फ़ीमा, उन बातों में जिनके अंदर तुम इख्तिलाफ़ करते रहे हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो हदीस के अंदर ये भी इरशाद फरमा दिया
فرمایا کہ اب اگر حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی تشریف لے آئیں اور تم مجھ کو چھوڑ کر ان کی پیروی کرنے لگو تو تم گمراہ ہو جاؤ گے۔ اب جو برحق شریعت ہے، جو برحق طریقہ عبادت ہے، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے۔ تو یہاں پر یہ بات سمجھا دی گئی، علم تعلم، کیا اس بات کو جانتے نہیں ہو کہ اللہ رب العالمین جانتا ہے اس کو جو آسمانوں میں اور زمین میں ہے۔ تو جب اللہ تعالیٰ وہ ذات ہے جو زمین اور آسمان کے اندر جو کچھ ہے سب کو جانتا ہے، تو اللہ تعالیٰ تو پھر یہ بھی جانتا ہے نا کون حق پر ہے اور کون حق کی پر نہیں ہے، سب اللہ رب العالمین کو معلوم ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کو اس لیے معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ ساری باتیں درج کر رکھی ہیں، درج کروا رکھی ہیں ایک کتاب کے اندر۔ ان ذالک علی اللہ یسیر، بے شک یہ کام اللہ کے لیے آسان ہے۔ لوگوں کے لیے مشکل ہو سکتا ہے، ناممکن بھی ہو سکتا ہے، لیکن اللہ رب العالمین وہ ذات ہے جو علیم ہے، علیم ہے، علم والا ہے۔ اللہ رب العالمین وہ ذات ہے جس کو یہ بھی معلوم ہے پہلے کیا ہوا، اس کو یہ بھی معلوم ہے اب کیا ہو رہا ہے، اور اللہ رب العالمین کو یہ بھی معلوم ہے آئندہ کیا ہوگا۔ یسیر، اللہ کے لیے یہ آسان ہے۔ انسانوں کے لیے تو مستقبل میں کیا ہونے والا ہے یہ انسانوں کو معلوم نہیں، لیکن اللہ رب العالمین کو معلوم ہے۔ اللہ کو یہ بھی معلوم ہے کون پیدا ہوگا، کب پیدا ہوگا، کیسے عمل کرے گا، جنتی ہوگا یا جہنمی ہوگا، یہ اللہ کو پہلے سے معلوم ہے۔ اللہ کو یہ بھی معلوم ہے کون کب پیدا ہوگا اور کیا برے کام کرے گا اور جہنمی ہوگا، یہ سب اللہ رب العالمین کو معلوم ہے۔ تو کون پر حق شریعت کے اوپر ہوگا اور کون حق کے لیے کوشش کرنے والا ہوگا، یہ سارا اللہ کو معلوم ہے۔ تو اللہ تمہارے درمیان فیصلہ کرے گا۔ اب نہیں مانتے ہو تو آخرت کے اندر جاؤ گے تو اللہ تعالیٰ یہ کون حق کی پر ہے جنت کے اندر بیچ کر اس کے حق کی پر ہونا واضح کر دے گا، اور کون نہ حق کے اوپر ہے اس کو جہنم کے اندر بیچ کر اس کا باطل کے اوپر ہونا واضح کر دے گا۔ اب اللہ تعالیٰ کے علم کا اندازہ لگائیے۔ اللہ وہ ہستی ہے کہ جس کو یہ بھی معلوم ہے کہ اب سے پہلے کیا ہوا، جس کو یہ بھی معلوم ہے اب کیا، اور جس کو یہ بھی معلوم ہے کہ اب کے بعد کیا ہونے والا ہے۔ حدیث کا یہ مفہوم ہے کہ اللہ رب العالمین نے زمین و آسمان کی پیدائش سے 50,000 سال پہلے مخلوقات کی تقدیروں کو لکھ لیا تھا۔ حدیث کا یہ بھی مفہوم ہے کہ سب سے پہلے اللہ رب العالمین نے قلم کو پیدا کیا، اور قلم کو اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا لکھو۔ قلم نے کہا کیا لکھو، تو اللہ رب العالمین نے فرمایا جو کچھ ہونے والا ہے لکھو۔ تو قلم نے قیامت تک جو کچھ ہونے والا تھا سب کچھ لکھ دیا۔ اللہ رب العالمین وہ ذات بابرکات ہے۔ تو کیا علم تعلم، کیا تو یہ نہیں جانتا کہ ان اللہ یعلم، اللہ جانتا ہے ما اس کو فی السماء جو آسمان میں والارض زمین میں، سب کچھ اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے۔ تو جب سب کچھ معلوم ہے تو یہ بھی معلوم ہے کہ کون پیدا ہوگا، کیا کرے گا، کون حق پر ہوگا، کون پیدا ہوگا کیا برے کام کرے گا، نہ حق پر ہوگا، وہ اللہ کو معلوم نہیں، سب اللہ کو معلوم۔ اور اللہ کے لیے یہ سب کچھ معلوم ہونا یسیر، یہ آسان ہے۔ اللہ تعالیٰ تو عالم الغیب ذات ہے، اس کو بھی جانتا ہے جو سامنے ہے، اس کو بھی جانتا ہے جو آنکھوں سے اوجھل ہے۔ یہاں پر یہ بات ارشاد فرمایا ان ذالک، بے شک یہ اللہ کے لیے یسیر، آسان ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ قرآن و سنت کو سیکھنے کی، سمجھنے کی اور اخلاص کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ وَإِنْ، اور اگر جادلوا کا یہ جھگڑا کریں تو اس سے فقل کہہ دیجیے اللہ تعالیٰ عالم خوب جانتے بما اس کو تعملون جو تم عمل کرتے ہو۔ اللہ یحکم، اللہ فیصلہ کر دے گا بینکم تمہارے درمیان یوم القیامہ، قیامت کے دن، فیما ان باتوں میں کنتم تھے تم فی جن میں تختلفون اختلاف کرتے رہے۔ علم تعلم، کیا تو نہیں جانتا ان اللہ یہ کہ اللہ تعالیٰ یعلم جانتا ہے ما اس کو فی السماء جو آسمان میں، والارض اور جو زمین میں ہے، ان بے شک ذالک یہ فی کتاب درج کتاب میں، ان بے شک ذالک یہ اللہ کے لیے یسیر بہت آسان ہے۔ اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار برحمتک یا ارحم الراحمین۔